ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت سے تاں کے اسلام آباد میں خبر دیندا ہلوں تا اڳوڻي وزيراعظم نواز شریف جمعیت علماء اسلام جے یو آئی جے اڳوڻ مولانا فضل رحمان کے حکومت کے خلاف اپوزیشن جو کردار ادا کرن جو یقین ڈیارے چھڈیو ہے ذریعے موجب نواز شریف مولانا فضل رحمان سان ٹیلی فون تے رابطو کیو جے میں ان مولانا جے خدشن کے ختم کرن جی کوشش کری ہے ذریعے جو چوڻ ہے تا گالن دوران نواز شریف مولانا فضل رحمان کے بھرپور اپوزیشن جو کردار ادا کرن جو یقین ڈیارے ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com